وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ سعودی عرب اور یو اے ای نے پاکستان کو فائنینسنگ سے متعلق آئی ایم ایف کو مطلع کر دیا۔ سعودی عرب نے پاکستان کو 2 ارب اور یو اے ای نے 1 ارب ڈالر دینے کی تصدیق کر دی۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان سٹاف لیول معاہدے کی تمام شرائط پوری ہو گئیں۔ 24 نیوز سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ امید ہے آئی ایم ایف جلد سٹاف لیول معاہدہ کر کے ایگزیکٹو بورڈ سے منظور کروائے گا۔ سعودی عرب اور یو اے ای نے پاکستان کو فائنینسنگ سے متعلق آئی ایم ایف کو آگاہ کر دیا۔ سعودی عرب کی پاکستان کو 2 اور یو اے ای کی 1 ارب ڈالر دینے کی تصدیق۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان سٹاف لیول معاہدے کی تمام شرائط پوری ہو گئیں۔ امید ہے آئی ایم ایف جلد سٹاف لیول معاہدہ کر کے ایگزیکٹو بورڈ سے منظور کروائے گا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے 24 نیوز سے خصوصی گفتگو کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب اور یو اے ای نے پاکستان کو فائنینسنگ سے متعلق آئی ایم ایف کو مطلع کر دیا ہے۔ سعودی عرب نے پاکستان کو 2 ارب اور یو اے ای نے 1 ارب ڈالر دینے کی تصدیق کر دی۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان سٹاف لیول معاہدے کی تمام شرائط پوری ہو گئیں۔ 24 نیوز سے گفتگو میں انہوں نے کہا امید ہے آئی ایم ایف جلد سٹاف لیول معاہدہ کر کے ایگزیکٹو بورڈ سے منظور کروا لے گا۔ 24 نیوز سے اسحاق ڈار نے خصوصی گفتگو کی ہے جس میں انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب اور یو اے ای نے پاکستان کو فائنینسنگ سے متعلق آئی ایم ایف کو مطلع کر دیا ہے۔ سعودی عرب نے پاکستان کو 2 ارب اور یو اے ای نے 1 ارب ڈالر دینے کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان سٹاف لیول معاہدے کی تمام شرائط پوری ہو چکی ہیں۔ 24 نیوز سے گفتگو میں انہوں نے کہا امید ہے آئی ایم ایف جلد سٹاف لیول معاہدہ کر کے ایگزیکٹو بورڈ سے منظور کروائے گا۔ سعودی عرب اور یو اے ای نے پاکستان کو فائنینسنگ کے بارے میں آئی ایم ایف کو مطلع کر دیا، اسحاق ڈار کی جانب سے یہ کہا گیا۔ مزید کہتے ہیں سعودی عرب کی طرف سے پاکستان کو 2 ارب ڈالر فراہم کرنے کی تصدیق کی گئی ہے۔ بات کرتے ہیں، وقاص عظیم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وقاص، کیا ڈیٹیلز ہیں؟ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے 24 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان قرض پروگرام بحالی کے لیے تمام تر شرائط پوری کر دی گئی ہیں، اور حال ہی میں سعودی عرب نے پاکستان کو 2 ارب ڈالر کی فائنینسنگ فراہم کرنے کے لیے آئی ایم ایف کو تصدیق کی ہے، جبکہ یو اے ای نے بھی یہ تصدیق کر دی ہے کہ وہ 1 ارب ڈالر کی فائنینسنگ فراہم کرے گا۔ اب آئی ایم ایف اور پاکستان کے درمیان تمام تر شرائط پوری ہو چکی ہیں، اور یہ توقع کی جا رہی ہے کہ آئی ایم ایف اور پاکستان کے درمیان اسٹاف لیول کا معاہدہ بھی جلد ہو جائے گا، اور اس کے بعد جو ایگزیکٹو بورڈ ہے وہ اسٹاف لیول معاہدے کی منظوری دے دے گا۔ جی ٹھیک ہے، وقاص صاحب کا بہت شکریہ۔